الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه جلالا وإكراما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بطيب ذكره ورياه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بزرگان ملت عزیزان محترم اللہ جل شانہ وعم نوالہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور ہمیں اس پیدائش پر بے انتہا فخر عظیم عنایت فرمایا محترم بزرگوں اور دوستو اللہ تبارک و تعالی نے اس امت کی ہدایت کے لیے جس طرح ہر زمانے میں اپنے بندوں کو راستے پہ لانے کے لیے انبیاء علیہ السلام کو بھیجتا گیا اور یہ سلسلہ جب چلتا چلتا آخائے دو جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تک جب پہنچا تو آپ پر نبوت کا دروازہ بند کر دیا گیا. اب اس کے بعد کوئی نبی آئے گا نہ کسی رسول کو بھیجنے کی ضرورت پڑے گی. اور خود سرکار نے ارشاد فرمایا, اعلان کر دیا, ان النبوت والرسالۃ قد انقطعت فلا نبوت بعدی ولا رسالۃ بعدی فلا نبی بعدی ولا رسول بعدی. نبوت کا دروازہ اور یہ سلسلہ اب ختم ہو چکا, اب نہ کوئی رسول آئے گا نہ کوئی نبی آئے گا, نہ کوئی نبوت کا منصب کسی کے لائق رہے گی نہ رسالت کے منصب کے کوئی حقدار رہیں گے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 63 سالہ زندگی حیات ظاہری دنیا میں گزارنے کے بعد پردہ فرما چکے. اس کے بعد امت کا تسلسل آج 1400 سال کا عرصہ گزر چکا, مگر کوئی نبی نہیں ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت آج بھی جاری ہے. آپ کی وفات آپ کی انتہا نہیں تھی. آپ کا دنیا سے پردہ فرما جانا جس طرح عام انبیاء علیہ السلام کا وصال ہے ویسا نہیں تھا. حضور نے خود ارشاد فرمایا, حیاتی خیر لکم و مماتی خیر لکم, میری زندگی اور میرا وصال یہ دونوں بھی تمہارے لیے بہتر ہے, اس میں بھی خیر ہے اس میں بھی خیر ہے. جس طرح میری زندگی ہے, میری یہ حیات ہے جو میں تمہارے سامنے چل پھر رہا ہوں, تمہیں مذہب بتا رہا ہوں, تمہیں اللہ کی بندگی سے سکھا رہا ہوں,
اسی طرح میرے اس دنیا سے انتقال کر جانے کے بعد بھی یہی فیض میری امت تک پہنچتا رہے گا، ورنہ اگر یہ بات نہ رہی تو پھر نبی کے آنے کی ضرورت تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت پر دوہرا احسان فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ ہونے کے بعد نبوت کے فیض کو، نبوت کے برکتوں کو لے کر امت تک پہنچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اولیاء کے سلسلے کو چلایا۔ اولیاء اللہ کو اس دنیا میں ترتیب وار بھیجنا شروع کیا، ایسے خاص بندے جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قابل بنایا کہ وہ نبی نہیں مگر نبوت کے مقام اور اس کے تقاضے اور اس کے کاموں کو ایسے ہی پورا کرتے ہیں جس طرح انبیاء علیہ السلام پورا کرتے تھے۔ حضور اس لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے فضائل میں یہ بات ارشاد فرمائی ہے، علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل، میرے امت کے علماء بنی اسرائیل کے انبیاء کی طرح ہے، جس طرح انبیاء علیہ السلام تھے، نبوت کا منصب نہیں مگر جو کام ان کا تھا کہ وہ نبی جو بنی اسرائیل کے تھے وہ اللہ کے بندوں کو اللہ تک پہنچاتے تھے، اللہ کے بندوں کو اللہ کے ساتھ کرتے تھے، اللہ کے بندوں کو اللہ کا پتہ، اللہ کا تعارف جس طرح سے بنی اسرائیل کے انبیاء دیتے تھے، ان کو مقام اور منصب نبوت بھی حاصل تھا اور نبوت کا کام بھی حاصل تھا۔ یہاں منصب نبوت کے بجائے منصب ولایت ہے اور کام نبوت والا ہے۔ اس امت پر اللہ کا یہ دوہرا احسان ہے کہ ولایت کے مقام کو دے کر نبوت والا کام اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو سونپا اور فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء۔ یہ دونوں حدیثیں ضعیف ہیں۔ ایک چھوٹی گفتگو، میرے امت کے علماء، یہ کیا ہے؟ انبیاء علیہ السلام کے وارث ہے۔ وارث کا مطلب یہ ہے کہ باپ کے مرنے کے بعد بیٹا باپ کے جائیداد کا حقدار بنتا ہے، مالک بن جاتا ہے، اس کو وراثت کہتے ہیں، ترکہ کہتے ہیں۔ انبیاء علیہ السلام کا ترکہ تو کچھ بھی نہیں تھا، نہ دینار اور درہم، نہ مال جائیداد پیسے، یہ ان کا نہیں تھا انبیاء علیہ السلام کا۔ پھر سرکار دو عالم جو کہہ رہے ہیں کہ میری امت کے جو علماء ہے، جو اولیاء ہے، میں علماء کا معنی اولیاء کر رہا ہوں، نہ اس یہ علماء کے لفظ میں نہ علماء ہے نہ اولیاء ہے۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت کہا تھا کہ علماء میری امت کے انبیاء بنی اسرائیل کی طرح رہیں گے، تو اس وقت علماء کہنے کا، کہلانے کا حق کس کو تھا؟ حضور کے نظر میں جو مدرسے سے فارغ ہو کے آیا وہ ہے، جو مدرسے سے ایک مختصر کورس کر کے آ گیا صرف وہ ہے۔ علماء کا معنی قرآن نے اس کی تشریح خود کر دی ہے، انما یخشى اللہ من عبادہ العلماء۔ علماء کون ہوتے ہیں؟ عالم کہلانے کا حقدار کون ہے؟ صرف مدرسے سے پڑھ کے آنے کے بعد اس کو عالم کہلانے کا حق نہیں ہے۔ جو اللہ سے ڈرنے کی طاقت رکھتا ہے، جس کے اندر اللہ کا خوف ہے، جس کے قلب میں اللہ کی خشیت ہے، جس کے بارے میں، جس کے قلب کے کسی کونے میں ہر کام کرتے وقت اللہ کے ساتھ ہونے کا یقین ہے، اللہ کے دیکھنے سننے جاننے کا یقین ہے، قرآن کہہ رہا ہے انما یخشى اللہ من عبادہ العلماء، یہی لوگ علماء کہلانے کے حقدار ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علماء کے میری امت کے بنی اسرائیل کے انبیاء کی طرح رہیں گے، تو ان کے اندر یہ صفت ہونا وہ علماء ہے۔ اب اس کا ترجمہ اولیاء کرے یا فقہا کرے، جس کا بھی نام لے، اس سے مراد یہ ہوں گا، اس معنی میں یہ مطلب اس معنی میں رہیں گا کہ اس سے یہ مطلب لیا جائے گا کہ وہ عالم یا وہ صوفی، وہ اولیاء، وہ دین کی بات کہنے والا جس کے قلب میں اللہ کا ڈر ہو، جس کے قلب میں اللہ کا تقویٰ ہو، جس کے قلب میں اللہ کی معیت اس کے ساتھ ہونے کا خیال اور یقین ہو، جس کے اندر اللہ کے دیکھنے سننے جاننے کا ہر مقام پر اٹھتے بیٹھتے ہر حرکت و سکنت پر اللہ کے دیکھنے کا، اللہ کے منشا اور مرضی کا خیال ہو، وہی اس کا حقدار ہو سکتا ہے۔ یہ نبوت کا باطن ہے، یہ نبوت کے فیض لے کر
عام لوگوں تک امت تک پہنچانے والے ہوتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال اور انتقال کے بعد اس امت کی رہنمائی کے لیے مختصر یہ گفتگو آج کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ولایت اور اولیاء کا سلسلہ ہے کیا جو ہم بڑے اہتمام سے مناتے ہیں مانتے ہیں. اہل سنت اور والجماعت کا یہ ایک بہت بڑا عقیدہ ہے. عقائد کی کتاب میں اولیاء اللہ جو عام مسلمانوں سے بھی بڑا درجہ رکھتے ہیں یہ ہمارا عقیدہ ہے. ان کے کرامتوں کو بھی حق کہا گیا, کسی کو انکار کرنے کی مجال ہی نہیں. اب آفت ہماری یہ ہے, علم سے تعلق ختم ہو گیا, نہ کسی کو مذہب کے سمجھنے کا خیال ہے, نہ کسی کو مذہب کے جاننے کی طرف کوئی رغبت ہے, دو بھی نہیں ہے. بس ایسے ہی جو شخص کوئی بتا دے, کوئی بات کہہ دے, اس پر سن کر یقین کر لینے والا یا اس کے جھمیلے میں پڑ جانے والا ہے. آج ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ سمجھے کہ ہمارا مذہب کیا ہے, ہمارا مذہب کیا تقاضا کرتا ہے, اس کا نالج کیا ہے. ہر چیز کے بارے میں ہمیں آج نالج ہے, اگر نہیں ہے, سب سے کم جس چیز کا تعارف ہے تو وہ اسلام کا اور مذہب کا ہے. ایک مہینہ ہمارا گیا عقائد جہاں سے اس کو نسبت ہے. ایک مہینہ آپ جو سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور کل اولیاء سے اس کو تعلق ہے, یہ اولیاء کا سلسلہ کیا ہے, ان سے وابستگی, ان سے تعلق ہونے کا مطلب کیا ہے, ولایت کہتے کس کو ہے. اور بہت ساروں نے اس کو نبوت کے برابر ہونے کا خیال رکھ کے اس کو انکار کر دیا, بات سمجھ میں نہیں آئی. لیکن قرآن کریم جا بجا بتلا رہا ہے, جا بجا سرکار دو عالم نے بھی بے شمار حدیث بتایا کہ میری امت میں بات کے آنے والے لوگ ہیں. صحابہ کو سرکار دو عالم سمجھایا, میری امت میں میرے بعد ایک ایسے لوگ آئیں گے, میرے بعد ایسے لوگ آئیں گے جن کو دیکھ کر قیامت میں, میرے بعد میری امت میں سے ایسے اولیاء پیدا ہوں گے, ایسے اللہ کے خاص بندے پیدا ہوں گے جو زندگی اللہ کے منشا میں اس طرح سے فنا کر دیں گے, جو زندگی کو اللہ کے لیے اس طرح گزاریں گے قیامت کے دن جب یہ اٹھائے جائیں گے تو ایک صف میں انبیاء رہیں گے, ایک صف میں شہداء رہیں گے, ایک صف میں بڑے بڑے علماء رہیں گے, مگر میری امت کے علماء اور اولیاء جنہوں نے اللہ کے منشا کو لینے کے لیے اپنی زندگی کو فنا کر دیا, ان کو اللہ قیامت کے دن انبیاء اور شہداء کے سامنے جو مقام دے گا, انبیاء اور شہداء دیکھ کر حیرت کریں گے اور حسد کریں گے کہ اے پروردگار, یہ نہ کوئی نبی ہے نہ کوئی رسول تھا, یہ نہ کبھی کسی زمانے کا شہید تھا, نہ نبی ہے نہ رسول ہے نہ شہید ہے, مقام اتنا بڑا ہے. سرکار دو عالم فرماتے ہیں یحبتہم الانبیاء والشہداء, انبیاء اور شہداء ان کے مقام اور منصب کو دیکھ کر حسرت کریں گے, خواہش کریں گے کہ کاش ہمیں نبوت اور رسالت نہ ملتی, یہ مقام مل جاتا. یہ آخائے دو جہاں نے بشارتیں دی ہے, پیشین گویا فرمائی ہے, میرے بعد وہ آئیں گے. الا اخبرکم بخیارکم, کیا میں تمہیں نہ بتاؤں کہ وہ لوگ جو تم میں بہتر رہیں گے. صحابہ سے بہتر کوئی نہیں ہے, سرکار دو عالم نے فرمایا. پھر سرکار فرما رہے ہیں کہ کیا میں نہ بتاؤں کہ تم میں بہتر کون ہے. خیار عباد اللہ اذا رؤوا ذکر اللہ, وہ میرے بندے بہترین آئیں گے. اذا رؤوا, جب ان پر نظر پڑے گی تو وہ دل جو غافل تھا, وہ دل جو دنیا کے محبت میں ملوث تھا, اس کے دل سے دنیا کی محبت تھوڑی دیر کے لیے چھٹ جائے گی, غفلت تھوڑی دیر کے لیے ہٹ جائے گی اور اللہ کی یاد تازہ ہو جائے گی. یہ ساری علامت عقائد جہاں نے بتایا ہے. تو ولایت یہ چیز ہے کہ سرکار دو عالم کے بعد, ایک بات, اس سے پہلے جو لوگ گزرے ان کو کسی کو یہ مقام نہیں تھا. کسی بھی نبی کے کسی امتی کو اللہ نے مقام ولایت نہیں رکھا. ولایت کا منصب عقائد جہاں کے نبوت کے تحت ہے, آپ کے نبوت کے ساتھ ہے. بڑے بڑے بزرگ لوگ گزرے ہیں, بڑے بڑے پچھلی امتوں میں بھی بڑے بڑے علماء اور زاہدین, 300-300 سال تک اللہ کی بارگاہ میں عبادت کرنے والے, ایسے لوگوں کی خبریں اور حالات بھی حدیث میں ملتے ہیں جنہوں نے 300-300 سال تک, 80 سال تک, 70 سال تک, 500 سال تک کی کوئی ساری زندگی عبادت میں گزار دیے, مگر اس کے بعد بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو اجر دیا, مگر مقام اور مرتبہ اور منصب
ولایت کا کسی کو نہیں دیا. اب یہ مقام اور مرتبہ ختم نہیں ہوا. آج بھی کوئی بندہ مومن اللہ کے لیے, اللہ کے منشا کے لیے کھڑا ہو جائے, اس کے منشا کے تحت زندگی گزارنے والا ہو جائے, وہ بھی ولی ہے. اب ہمارے اندر بہت بڑا مغالطہ یہ ہے کہ جو مر گئے گزر چکے وہی اولیاء ہے, اب اولیاء نہیں ہے. یہ ایک فاسد عقیدہ ہے, یہ خراب عقیدہ ہے. جو گزر گئے غوث اعظم, خواجہ اجمیر, جنید بغداد, یہ بڑے بڑے لوگ, وہی بس اولیاء ہے, اب اولیاء نہیں ہے. اگر یہ بات کہیں گے تو قرآن کی بات ختم غلط ہو جائے گی. قرآن نے کسی زمانے کے قید میں رہ کر یہ نہیں کہا کہ اولیاء ایک زمانے میں رہیں گے اس کے بعد نہیں رہیں گے, یہ قرآن نے نہیں کہا. جو بھی شخص من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبا ولنجزینهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. جو بھی شخص من عاملہ کا معنی جو بھی شخص نیک اعمال کرے اور اللہ کے منشا کے خلاف زندگی میں کوئی کام نہ کرے اور ایمان پر محنت کرے تو ایسا شخص, اس کے لیے ہم نئی زندگی دیں گے. ولایت کا اعلان اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے بھی فرمایا, بس وہ تھے اب وہ نہیں ہے, اب ولایت نہیں ہے, اب نہیں بنیں گے, ہم بس ایسے ہی رہیں گے. ولایت جس ولی کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ مقام دیا ان کو باپیچ نہیں دیا. ولایت محنت سے حاصل کرنے کی چیز ہے. نبوت اور رسالت اللہ تبارک و تعالیٰ بغیر محنت کے خود سے پسند کر کے دیتا ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ نبوت وہاں بھی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو چن کر دے دیتا ہے نبوت اور رسالت. اور ولایت ولی بننا ہے تو اس کے لیے محنت کرنا پڑتا ہے, کسی کو نہیں. لیکن بعض حضرات ہیں سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کو ولایت ملی, ایک بات عام ہے, اب یہ بات تو اس مقام پر غلط ہو گئی. ولایت کے لیے محنت کرنا پڑتا ہے. غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ماں پیٹ کے ولی تھے. یہ جملہ ہمارے درمیان بڑا چلتا ہے, یہ بالکل صحیح ہے, ماں پیٹ کے ولی تھے, مگر ان کی یہ ولایت بھی قصبی تھی, محنت کی تھی, وہاں بھی نہیں تھی. اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ بھی محنت سے ملی تھی, یہ ولایت بھی. غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو اللہ تبارک و تعالیٰ پیدائشی طور پر ولی بنا کر دنیا میں بھیجا, اس کے پیچھے بھی محنت تھی. یہ اور بات ہے کہ محنت غوث اعظم کی نہیں تھی, مگر محنت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ماں باپ کی تھی, والدین کی تھی. ان کی محنت کا اثر تھا, ان کی محنت مجاہدے, ان کے تقوی کا اثر تھا, ان کے ماں باپ کے خوف خدا کا اثر تھا, ان کے ماں باپ کے دل میں جو خشیت, جو خوف, جو تقوی, جو ڈر اللہ تبارک و تعالیٰ کا تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے تقوی کے ثمرے میں اور محنت میں غوث اعظم کو پیدا کیا. اور ماں پیٹ سے ابھی پیٹ میں ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے ولایت کو وہاں سے نافذ کر دیا. کیسے ماں باپ تھے, واقعہ ہمارے ساتھ مشہور ہے, میں واقعہ ریپیٹ نہیں کروں گا. ایک ذرے سے چیز پہ انہوں نے زندگی گزار دی. ایک سیب کا ہی واقعہ ہے, ہر سال سنتے ہیں. ایک حرام کا لقمہ, وہ حرام بھی نہیں تھا, فتوے کے اعتبار سے جائز تھا, مگر اس کے بعد بھی ان کا یہ تقاضا تھا کہ میں اس کے مالک کو نہیں جانتا, یہ کس کا ہے مجھے پتا نہیں, کسی نے یہ میرے کھانے کے لیے تو نہیں دیا, میں کیسے کھا سکتا ہوں. اس چیز کو چکانے کے لیے ساری زندگی کھپانے کے لیے تیار ہو گئے. بتائیے کہ کیسا آخرت کا فکر ان کے اندر تھا. ایک ٹکڑا کھائے, پورا سیب نہیں کھائے, کھانے کے بعد اندر سے آواز آئی, ضمیر کس نے پکار کر کہا؟ وہ دل جس کے اندر اللہ کا خوف تھا, وہ دل جس کے اندر تقویٰ تھا, اللہ سے ڈرنے کا, اللہ کے منشا کے مطابق زندگی گزارنے کا جو شوق تھا, وہ دل میں سے بات آئی, یہ کس نے بات اٹھائی. جب سیب کھا لیے, دجلہ پہ بہہ کر آنے والا, 3 دن کے بھوکے, پہلی بات تو 3 دن میں جب آدمی بھوکا ہو جاتا ہے تو اس کے بعد حرام چیز بھی حلال ہو جاتی ہے, پہلا مسئلہ. 3 دن اگر کسی کو کھانا نہ ملے, 3rd دن گزر جائے تو وہ شخص اپنے بھوک کے مٹانے کے, جان بچانے کے حد تک مردار گوشت بھی کھا سکتا ہے, حرام گوشت بھی کھا سکتا ہے. یہ شریعت کا مسئلہ ہے. فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیہ. جو شخص حالت اضطرار میں ہو, اتنا بھوکا ہو جائے کہ جان جانے کو ہو, تو صرف اتنا کھا سکتا ہے کہ اس کی جان بچ جائے,
اب اس کو یقین ہو جائے ایک دو ٹکڑے کھانے کے بعد کہ اب میری جان نہیں جائے گی, تکلیف نہیں ہوگی, تو اس کے بعد وہ ایک خطرہ بھی اگر ایک ٹکڑا بھی کھائے تو پھر اس کے لیے جائز نہیں ہے. تو یہ جو تین دن کے فاقے کے بعد غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد ابو صالح موسیٰ جنگی دوست رحمت اللہ علیہ, سادات گھرانے کے ہیں, تین دن کا فاقہ ہے, حرام چیز بھی حلال تھی, مگر جو چیز جو سیب دجلہ پر بہ کر آ رہا تھا فتوے کے لحاظ سے تو وہ پھل جائز تھا. کوئی چیز مالک کے قبضے سے نکل جاتی ہے تو پھر اس پر مالک کا حق نہیں رہتا. اس کے بعد بھی یہ احساس ہے کہ ارے میں نے یہ کیا کر دیا, یہ جو قلب میں سے آواز آئی کہ اے ابو صالح یہ تم نے کس کا مال اٹھا کر کھا لیا ہے, تم نے سوچا بھی ہے کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے, حلال ہے یا حرام ہے, تم نے سوچا یہ دل میں سے کس نے بات اٹھائی تھی؟ اسی پروردگار نے دل میں سے بات ڈالی تھی. دل میں بات کون ڈالتے ہیں؟ اچھی بات. فالحمھا فجورھا وتقواھا, یہ مقام تھا ان کا. فالحمھا فجورھا, اچھی بات اور بری بات, ہر تاجر, ہر معاملہ کرنے والا, ہر انسان جب گناہ کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اندر ایمان ہے تو اتارتا ہے بات. اس کو معلوم ہوتا ہے کہ میں غلطی کر رہا ہوں, اس کو معلوم ہوتا ہے کہ میں حرام مال اٹھا رہا ہوں, اس کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ اللہ کے منشا کے خلاف ہے. اچھی بات بری بات دونوں ہم قلب پر اتارتے ہیں. قد افلح من تزکا, جس نے اچھی بات کو اٹھا لی ان کے اولاد نسل سے غوث اعظم پیدا ہوتے ہیں, ان کی زندگیوں میں بہار آتی ہے, ان کو فاقہ کش اور اللہ مصیبتوں میں نہیں رکھتا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی آزمائش تھی. وہ سیب کون بہا کر لا رہا تھا؟ آپ کا دجلہ پر جانا, اسی موقع پر وہ درخت جو باغ کے درخت لٹکے ہوئے تھے سمندر میں, وہاں سے پھل ٹوٹ کر لا تتحرک الا باذن اللہ, کوئی درخت کا پتا بھی اللہ کے حکم کے بغیر نہیں ٹوٹتا. یہ سیب جو باغیچے کا لٹک رہا تھا سمندر میں, اس کو کس نے توڑ کر بھیجا تھا؟ ایک ہستی کو بھیجنا تھا اس دنیا میں, اس امت کے ہدایت کے لیے ایک ہستی کو بھیجنا تھا. اس کا اہتمام ہو رہا ہے, اس پر آزمائشیں ہو رہی ہے, محنتیں ہو رہی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے. وہ سیب آیا, پھر سیب کو بھیجنے والا بھی اللہ ہے, اب دل میں خیال ڈالنے والا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. اگر وہ سیب بہ کر نہیں آتا اور یہ اٹھا کر کھا نہ لیتے اور دل میں خیال نہ آتا کہ اے ابو صالح یہ تم نے کس کا مال اٹھایا ہے, تو پھر سیب والے کے پاس کیسے پہنچتے جہاں پر غوث اعظم کی ماں بیٹھی ہوئی ہے؟ اس سے کیا ثمرہ ملا؟ بیکار نہیں گیا, ان کی ریاضتیں بیکار نہیں گئی. اور وہ خاتون جو غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے والدہ ہونے کا شرف جنہیں حاصل تھا, کبھی زندگی میں کسی برے باپ کو دیکھی نہیں, کبھی نامحرم کو نہیں دیکھی, کبھی غلط چیز اپنے کانوں سے سنی نہیں, کبھی غلط نہ کسی کا گانا, نہ کوئی گالی غلط سنی, نہ کسی غیر کے سامنے اپنے ہاتھ کو پھیلایا, بس اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذات کو دیکھا, اس کی بات کو سنا, اس کے کلام کو سنا, اس کے کلام کو پڑھا, اس کے بس بارگاہ میں ہاتھ پھیلائی. ایسی عورت تھی, اس نے کتنا مجاہدہ کیا ہوگا جن کے پیٹ کو, جن کے بطن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے انتخاب کیا تھا, ان کی محنتیں تھی. تو بات یہ عرض کر رہا تھا, ولایت ولی بننے کے لیے محنتیں کرنا پڑتا ہے. غوث اعظم اور ایسے بہت سارے اولیاء, غوث اعظم رضی اللہ عنہ کے علاوہ بہت سارے ایسے اولیاء جنہوں نے اپنے ماں کے پیٹ میں رہ کر کرامتوں کو دکھایا, ماں کے پیٹ میں رہ کر کرامتوں کا ظہور انہیں وہیں سے کر دیا. یہ وہ لوگ تھے جن کے والدین نے ان کے لیے محنتیں کی تھی. خراسان میں ایک شخص تھے مبارک, جن کا نام مبارک تھا, مبارک رحمت اللہ علیہ, ایک شخص تھے خراسان میں, وہ ایک باغ کی باغبانی کرتے تھے, ایک باغ کی باغبانی کرتے تھے, پانی دینا, بیکار پتوں کو ہٹا دینا, صاف صفائی کرنا, ایک بے بات تھی. 18 سال بچپن ہی سے اسی باغ میں کام کرتے تھے. 18 سال گزر گئے, اس باغ کے مالک نے آ کر ایک دن حضرت مبارک, ان کا نام تھا جو باغبان سے, پوچھا, ایک انگور کا باغ تھا, انگور کا ایک خوشہ توڑ کر لاؤ.
جو میٹھا ہو. وہ گئے اور ایک درخت کے پاس گئے اور وہاں سے انگور کا ایک خوشہ لا کر ان کے پاس پیش کرے, مالک کے پاس. جب انہوں نے کھایا تو ان کے دانت کھٹے ہو گئے. کہنے لگے, تم کتنے سال سے اس باغ میں باغبانی کر رہے ہو, اس باغ کی خدمت کر رہے ہو؟ کہنے لگے, 18 سال کا عرصہ گزر گیا. 18 سال کا عرصہ گزر گیا. اور کہنے لگے, 18 سال تم نے اس باغ کی خدمت کی اور تمہیں اتنا بھی خبر نہیں, تمہیں اتنی بات بھی معلوم نہیں کہ کس درخت کے انگور کھٹے اور کس درخت کے انگور میٹھے ہیں, تمہیں اتنی بھی تمیز نہیں آئی؟ تو مبارک حضرت مبارک نے فرمایا کہ اے میرے مالک, میں تو 18 سال سے اس باغ کی خدمت کر رہا ہوں, باغ کی باغبانی کر رہا ہوں, مجھے کیا پتا ہے؟ میں تو اس باغ کو پانی دینے کے لیے ہوں, میں تو اس باغ کے بیکار پتوں کو صاف کرنے والا ہوں, اس باغ کی جو کچھ نقصان کی چیزیں ہیں اس کو ہٹانے والا ہوں, میں اس باغ کی خدمت کرنے کے لیے ہوں, نہ کہ اس باغ کے انگور کھانے کے لیے ہوں. 18 سال کا عرصہ گزر گیا, میں نے آج تک اس درخت کے, اس باغ کے کسی درخت کا کسی انگور کھایا ہی نہیں. جب کھایا نہیں تو پتا کیسے چلے گا کہ کس درخت کا انگور میٹھا اور کس درخت کا انگور کھٹا, اور کس درخت کا انگور میٹھا اور کڑوا ہے؟ مجھے کیا پتا ہوں گا؟ میں 18 سال کا عرصہ گزر گیا باغ کی خدمت کرتے کرتے, کیا نفس تھا ہوں گا؟ ہمارے سامنے کوئی چیز اگر آگے آ جائے, بڑا سا بڑا افلاطون جو وہاں پر گھٹنے ٹیک دیتا ہے, 2 روپے کے لیے ہم اپنے ایمان کو بیچ دیتے ہیں. ان کے پاس ایمان کی قدر ہے, ان کے پاس تقوی کی قدر ہے. اللہ تعالیٰ اسی لیے اعلان کر رہا ہے, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. ارے یہ لوگ میرے اولیاء, انہیں نہ کوئی غم ہے نہ کوئی ڈر ہے. کیوں؟ یہ ایمان اور تقوی والے ہیں. ان کے اندر ایمان ہے, تقوی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اپنے پروردگار کو اپنے قریب پاتے ہیں, اسی سے ڈرتے ہیں. جو اللہ سے ڈرتا ہے, کائنات ساری امڑ کر آ جائے, اس کے دل کو ذرا برابر لرزش نہیں دے سکتے, اس کے دل کو ذرا برابر حرکت نہیں دے سکتے. 18 سال باغ میں خدمت ہو رہی ہے, نہ کسی درخت کے انگور کو ہاتھ لگایا, نہ کسی درخت کے انگور کو چکر دیکھا. یہ ہستی تھی حضرت مبارک کی. انہوں نے دیکھا تو کہنے لگے, ایسا نوجوان تو چراغ لے کر ڈھونڈو. یہ 200 صدی ہجری کا واقعہ ہے. آخا ہے دو جہاں کے, آج سے 1200 سال پہلے کا واقعہ ہے. یہ حضرت مبارک کا یہ واقعہ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ولادت سے 300 سال پہلے کا یہ واقعہ ہے. مبارک شخص, انہوں نے 18 سال تک خیانت نہیں کی. باغبان دیکھا کہ ایسا شخص نہیں مل سکتا, اپنی جو متقی پرہیزگار بیٹی تھی ان کے ساتھ دے کر شادی کر دیا, ان کے ساتھ دے کر شادی کیا. اور ان دو پارسا اور بزرگ جنہوں نے اللہ کے ڈر کو اپنے سینوں میں رکھا, ان سے جو اولاد پیدا ہوئی, آج کائنات انہیں عبداللہ بن مبارک کے نام سے یاد کرتی ہے, جو امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے سب سے بڑے اساتذہ میں سے ہے. امیر المؤمنین فی الحدیث ان کا لقب ہے, حدیث میں امیر المؤمنین. جس طرح خلفاء کو تقویٰ اور خلافت کی بنیاد پر امیر المؤمنین کہتے ہیں, حدیث کے مسئلے میں, حدیث کے علم میں امیر المؤمنین فی الحدیث سب سے اعلیٰ درجہ ہوتا ہے. امام بخاری کے استاد بننے کے لیے, بخاری پڑھنے والوں, کبھی خیال نہیں آیا کہ بخاری نے کن لوگوں سے تقویٰ سیکھا ہے, کن لوگوں سے حدیث سیکھا ہے. ان کے والدین اور ان کے تقویٰ کا عالم یہ تھا, اللہ سے ڈر کا عالم یہ تھا. کس نے روکا تھا؟ کون سی آنکھ ان کو دیکھ رہی تھی؟ کون کہہ رہا تھا؟ حضرت غوث عالم کے والد کو کون کہہ رہا تھا؟ خالی ہو گیا, کون پوچھنے والا ہے؟ چلو چلتے بڑھو, خالی کون دیکھ رہا ہے, کون پوچھنے والا ہے؟ کیا وہ باغ کا مالک جس کا سیب بہ کر آیا ہے وہ آ کر گریبان پکڑ لے گا؟ ارے وہ تو اندھا ہے, اس کے سامنے دکھایا تو کچھ نہیں کر سکتا, مگر ایک آنکھ ہے جو ساتھ تو زمین اور آسمان پہ بھی دیکھ رہی ہے. ایک ذات ہے جس کے دیکھنے کے لیے نہ آسمان آڑ بن سکتا ہے, نہ زمین کی طرح آڑ بن سکتی ہے. وہ پہاڑوں کے ہوٹ سے بھی ایسا دیکھتا ہے جیسا ابھی سامنے والے کو دیکھ رہا ہے. اس پروردگار کا یہ خوف تھا, ایسے مقام سے ولایت اور اولیاء پیدا ہوتے ہیں. آج بھی ولایت کا دروازہ بند نہیں ہوا, جب تک قیامت قائم نہیں ہوگی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دروازے کھلا رکھا ہے. جو شخص آج بھی اللہ کے ڈر کو لے کر اٹھنے والا ہے, تقویٰ اور پرہیزگار بننے کے لیے تیار ہے,
اس کو مدرسے کے چٹائی میں بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہے, اس کو مسجد میں بیٹھ کر تسبیحات پھرانے کی ضرورت نہیں ہے. دین مسجد اور مدرسے کا نام نہیں ہے, دین محراب اور مصلی کا نام نہیں ہے. ارے مسلمان بازار میں بیٹھا تو بھی مسلمان ہے, مسلمان گھر میں رہا تو بھی مسلمان ہے. ایمان والا بازار میں چلتا ہے تو فرشتے اس کے لیے مسافر کے لیے ٹھہر جاتے ہیں, یہ کون سا مسلمان ہے؟ بازار میں چلتا ہے تو رجال اللہ تلہیہم تجارہ, یہ کون ہے؟ یہ رجال ان کون ہے؟ یہ اولیاء اللہ ہے. رجال ان باز مردان خدا وہ ہے, اولیاء اللہ وہ ہے جن کو تجارت اور دنیا کے دھندے اللہ کی یاد سے ایک لمحے کے لیے بھی غافل نہیں کرتی. ایک لمحے کے لیے بھی ہمیں اللہ کی یاد بازار میں نہیں آتی. اور قرآن کہہ رہا ہے ہمارے اولیاء, ہمارے دوست وہ ہے, خاصان خدا وہ ہے جو بازاروں میں چلتے ہیں تو ان کی آنکھ مولا کو دیکھتی ہے, غیر کو نہیں دیکھتی. ان کی آنکھ حلال کو دیکھتی ہے, حرام کو نہیں دیکھتی. تو عزیزان محترم, ولایت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کے لیے ایک بہت شان کا مقام دیا ہے, اس کو تقویٰ اور ایمان کے ملبوس میں لبادے میں رکھا ہے. آج ہم اولیاء کے ماننے والے سب سے زیادہ شریعت اور اللہ کے ڈر سے خالی سینے آج انہی لوگوں کے ہو گئے ہیں جو اولیاء سے نسبت کا دعویٰ کرتے ہیں. افسوس ہے ہمارے لیے, بڑے سخت افسوس ہے. اور ہمارے علماء, ہمارے رہبروں سے بھی ہمیں بہت بڑا گلہ ہے. نہ ادھر ادھر کی تو بات کر, یہ بتا کہ قافلہ کیوں لوٹا, مجھے رہزنوں سے گلہ نہیں, تیری رہبری کا سوال ہے. ہمیں کوئی بتانے والا بھی نہیں. گیارہویں ہم نے صرف جھنڈے کے حد تک رکھ دیا, گیارہویں ہم نے صرف پکا کر دعوت کرا دینے کا نام رکھ دیا, گیارہویں جلسے کا نام رکھ دیا. رات بھر جلسے میں غوث اعظم کا تذکرہ سن لیا اور سو گئے. کبھی ہم یہ سوچا, ہم جس غوث اعظم کا نام لیتے ہیں اور جس غوث اعظم کو مانتے ہیں, محبت کرتے ہیں, کبھی ہم نے یہ سوچا کہ غوث اعظم ہم کیا ہمیں چاہتے ہیں؟ ہم جس کو چاہتے ہیں کیا وہ ہم سے چاہتا ہے؟ دنیا میں ہم کسی کو محبت کریں تو فوراً ہمارا دل چاہتا ہے کہ ہم یہ جانیں کہ جس سے میں محبت کر رہا ہوں کیا وہ بھی مجھ سے محبت کر رہا ہے. یہ ہم سوچنا چاہتے ہیں. ہمارے کرتوت کیا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر دیکھتے اور دیکھ رہے ہیں تو کیا وہ اس سے خوش ہوں گے؟ اس سے خوش ہوں گے؟ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حنبلی مسلک کے تھے. حنبلی مسلک کو کیوں اختیار کیا؟ حنبلی مسلک میں سختی بہت زیادہ ہے, بہت زیادہ سختی ہے. آپ نے اس مذہب کو اختیار کیا اور آپ کا فتویٰ ہے کوئی ارشاد غوث اعظم کو لینے کے لیے تیار نہیں, غوث اعظم کے منشا کو دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے. آج ہماری اولادیں آج ہمارے ساتھ جو سلوک کر رہی ہے, ہم مثال لے سکتے ہیں. بچہ ہمارے لیے, ہمارے ماں باپ ہمارے لیے بہت کچھ جما رہے ہیں, اولاد ہمارے لیے بہت کچھ کر رہی ہے مگر خوش نہیں ہے, مگر خوش نہیں ہے. وہ ماں باپ ہے خیر جن کے اندر حس نہ ہو. بچہ باہر ہو, اگر ایک ایسا بچہ جو باہر ہو ماں باپ کی آنکھوں کے سامنے نہیں, 5 سال 10 سال گزر گئے وہاں سے پیسہ تو بھیج رہا ہے, کیا وہ ماں باپ جن کے اندر واقعی ماں باپ ہونے کا احساس ہو وہ اس بچے سے خوش رہیں گے؟ وہی بچہ کچھ بھی مزدوری کر کے ماں باپ کے سامنے پھرتا رہے تو اس سے, اس بچے کو دیکھ کر ماں باپ کی آنکھ کتنے ٹھنڈے ہوتے ہیں. ہم اس کا خوشی نہیں دیکھنا چاہتے, بس اس کی دنیا دیکھنا چاہتے ہیں, اپنی دنیا کو سنوارنا چاہتے ہیں. ہمارے لیے اس میں بہت ساری مثالیں, بے شمار مثالیں مل سکتی ہے. ہم جس سے چاہتے ہیں اگر کوئی دعوت نہ کرے, جھنڈے نہ لگائے, غوث اعظم ہرگز نہیں پوچھیں گے قیامت کے دن, ہرگز. میں انکار نہیں کر رہا ہوں, میں گزشتہ سال اس کے جواز پر پورا ایک محفل میں پوری بیان کیا تھا ایک جمعہ میں, گیارہویں کے ثبوت پہ. اب یہ بات کر رہا ہوں, اس کا ممکن ہے کہ یہ نہ باہر, یہ پیچھے جا کر یہ نہ کہے, یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ نہ کرو. میں کہہ رہا ہوں اس سے بہتر یہ ہے کہ ارشاد غوث اعظم کو لے. غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی سے ایک بات, آپ کے ولایت کی ابتدا جھوٹ سے ہوئی, جھوٹ کو چھڑانے سے ہوئی, سچائی سے ہوئی. آج مسلمان اگر جھوٹ چھوڑنے کا عزم کر لے, یقیناً وہ دعوے سے کہہ سکتا ہے کہ میرے ہاتھ میں دامن غوث اعظم ہے.
دامن غوث اعظم ہیں. کبھی سمجھا نہیں اس کی تشریح نے دامن غوث اعظم کیا ہے, یہ لفظ آیا کہاں سے ہے. دامن غوث اعظم کا مطلب یہ ہے کہ میرے اندر غوث اعظم کا منشا ہے, میرے اندر غوث اعظم کے زندگی کے جھلکیاں ہیں, میرے زندگی میں غوث اعظم کا طریقہ ہے. ایسا ہی شخص کہہ سکتا ہے کہ میرے ہاتھ میں دامن غوث اعظم ہے. جس کے اندر نہ کوئی غوث اعظم کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لحاظ ہے, ان کے اشارات کا لحاظ ہے, باپ بیٹا جو ہے باپ کے کسی بھی منشا کو قبول کرنے کے لیے, کسی بھی بات کو سننے کے لیے تیار نہیں ہے, اور سب ہر بات ہر کام کر رہا ہے. کیا باپ خوش ہوں گا؟ وہ کر جو میرے مرضی کا ہے, وہ کر جو غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منشا کا تھا. آپ کا فتویٰ ہے, آپ فرماتے کبھی صلات جنازہ پڑھانے کا موقع آتا, جنازہ رکھ دیتے ہیں تو اس کے پاس جا کر کہتے ہیں کہ بھائی یہ جنازہ جو مسلمان کا ہے, مسلمان کا ہے, یہ نمازی تھا یا بے نمازی؟ آپ کی عادت شریفہ تھی کون, کرامتوں والے غوث اعظم, شفقتوں والے غوث اعظم, پہلے پوچھتے کہ یہ جو جنازے میں شخص ہے یہ نمازی تھا یا بے نمازی. اگر کہتے کہ بے نمازی ہے تو کہتے کہ تم پڑھ لو, میں نہیں پڑھ سکتا. مریدین نے پوچھا کہ سیدی آپ اگر پڑھ لیتے تو شاید آپ کی وہ برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مغفرت کر دے, اس کی مغفرت کر دے. تو وہ سیادہ فرماتے کہ اس کی مغفرت کی تو بات کی بات ہے, میں اپنے مغفرت پر رو رہا ہوں. اگر میں اس کے سامنے ٹھہر کر تکبیر کہوں, اس پر صلات جنازہ کروں, تو صلات جنازہ کا مطلب یہ ہے کہ میت کے لیے مغفرت کی دعا کی جائے, میت کے لیے مغفرت کی دعا کی جائے. جو جس کا سر اللہ کے بارگاہ میں جھکتا نہیں, جو اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ پھیلانے کے لیے, ہاتھ باندھ کر ٹہرنے کے لیے تیار نہیں, اس کے بارگاہ میں اپنے سر کو جھکانے کے لیے تیار نہیں. آخائے جو جہاں فرماتے ہیں کہ ایسے کہ جنازے پر اللہ کے لعنت کی بارش ہوتی ہے, میں اپنے خبر کا سوچ رہا ہوں, کہیں وہ بارش جو لعنت کی اللہ کی طرف سے اس بندے پر ہو رہی ہے, اس لعنت کا کوئی چھیتا غوث اعظم پر پڑ جائے اور غوث اعظم ملعون نہ ہو جائے. میں نہیں پڑھتا. جو شخص اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کرنے کے لیے تیار نہیں, اس کے لیے اتنا اللہ کو ناراض کرنے والے کے لیے میں مغفرت کی دعا کیسے کروں؟ کون ہے غوث اعظم کی اس ارشاد کو اٹھانے والا کون ہے؟ اگر اب اس کا مطلب یہ ہوا, ہم جس کے جھنڈے کو لے کر پھر رہے ہیں, ہم جس کے گیارہویں پر جلسے کر رہے ہیں, ہزاروں روپے خرچ کر رہے ہیں, اور ہماری حالت تو یہ ہے, غوث اعظم اگر باحیات ہوتے آج, باحیات ہوتے, جن کے لیے ہم ہر سال جھنڈے نکالے ہیں, جن کے لیے ہر سال ہم دعوتیں کیے ہیں, جن کے لیے ہر سال جلسے کر رہے ہیں, اور کبھی نمازی بننے کی توفیق نہیں ہوئی, اللہ کے بارگاہ میں اپنے پیشانی کو جھکانے کی توفیق نہیں ہوئی, اللہ کے منشا کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نہیں ہوئی, آج غوث اعظم اگر زندہ ہوتے, ہمارا جہاز سامنے ہوتا تو غوث اعظم ہر چیز یہ نہ دیکھتے کہ یہ میرا جھنڈا نکالنے والا تھا, یہ میرے نام پر دعوتیں اور پیسے خرچ کرنے والا تھا, ہر چیز نہیں دیکھتے, یہ کہتے کہ یہ لعنت ہی ہے, اس پر اللہ کے لعنت کی بارش ہو رہی ہے. میں نہیں پڑھتا. جس طرح ولایت کا غوث اعظم, ولایت غوث اعظم کا مقام آپ کی حیات ظاہری میں تھا, آپ نے اعلان کر دیا, آپ نے اعلان کر دیا قیامت تک کے لیے میری ولایت کا ڈنکا بچتا ہی رہے گا. آج بھی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ارشاد کے تحت, آپ کے ارشاد کے ساتھ فرماتے ہیں, میرا ماننے والا, میرے منشا اور میرے طریقے پہ بتائے ہوئے زندگی پر زندگی گزارنے والا, تم مشرق میں ہو یا مغرب میں رہے, تم مشرق میں ہو یا دنیا کے کسی بھی کونے میں رہے, تیرا وقت آخر آ جائے اور تجھ سے میری نسبت سلامت ہو تو میں مشرق میں آ کر تیری مدد کے لیے حاضر ہو جاؤں گا. یا مریدی لا تخف اللہ ربی اتانی رفعت نلت المنالی مقامکم العلا جمعا ولیکن مقامی فوقکم ما زال عالی. ہر ولی کی ولایت نکلتی ہے سورج نکلنے کی طرح, پھر جب وقت ہو جاتا ہے تو غروب ہو جاتے ہیں. افلت شموس الاولین وشمسنا ابدا علی افق الافق الاولی لا تغربوا. میرے ولایت کا سورج ایک مرتبہ بس طلوع ہو چکا ہے, آسمان پر نکل چکا ہے, اب قیامت آنے تک میرے آفتاب ولایت کو زوال ہی نہیں ہے, ڈوبنے کے لیے کوئی موقع ہی نہیں ہے. کیا مطلب ڈوبنے کا؟
نہ ڈوبنے کا کیا مطلب ہے؟ میری ولایت کا سورج قیامت تک کے لیے روشن رہے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اپنے ماننے والے کو میرے ساتھ, میرے پیچھے, میرے بتائے ہوئے طریقے پر زندگی گزارنے والے کے لیے ہمیشہ میرے ولایت کا سورج روشنی دیتا ہی رہے گا, روشنیاں بانٹتا ہی رہے گا. عزیزان محترم, ولایت غوث اعظم, آج ولایت غوث اعظم صرف ولی نہیں تھے, ولی گر تھے, ولی بنانے والے تھے, خود ولی نہیں تھے. ولایت کے ساتھ اتنی طاقت اور اتنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اجازت اور اہمیت تھی کہ آپ ولی ہیں اور آپ کو ایسے گن اور ایسے طریقے حاصل تھے جس کے ذریعے سے آپ خطرناک سے خطرناک گناہگاروں کو ولایت پر پہنچاتے تھے. یہ کیا تھا؟ یہ ارشاد غوث اعظم کا فیض تھا جو آتا آپ کی بارگاہ کے پاس حاضر ہوتا, آپ کے ارشادات سے مستفیض ہوتا, آپ کے فرما برداری میں اتر جاتا تو وہ بھی ولی بن جاتا تھا. آج بھی وہی ارشادات, آج بھی وہی غوث اعظم کے فرمانیاں یاد زندہ ہے, تابندہ ہے, قیامت تک رہیں گے. اور یہ بتلا رہے ہیں کہ آج بھی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولایت گری باقی ہے. جس طرح اپنی حیات ظاہری میں, اپنی زندگی میں آپ بڑے سے بڑے گناہگاروں کو ان کی زندگیاں بدل دیتے تھے, بڑے سے بڑے غافلوں کو ذاکر بنا کر ولی بناتے تھے, آج بھی انہی ارشادات میں وہ فیض ہے, انہی فرامین غوث اعظم میں وہ فیض اور برکتیں ہیں کہ آج بھی اس کو اٹھانے والا پھر ولی بن کر اللہ کے بارگاہ میں مقبول ہو سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے, نسبت غوث اعظم کو سلامت رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وما علینا الا البلاغ.